الحمد لوليه والصلاة على نبيه وعلى آله وأصحابه المتأدبين بآدابه أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلقكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين دروشف اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه. شادی خانہ آبادی کا موقع ہے، نکاح جو اللہ کے نام کے ساتھ، دلہا ہی چلا گیا میرے بات سے، سارے دلہا کے حوالے سے ہیں، اس لیے میں نکاح آخر میں پڑھاتا ہوں، یہ میں نے پہلے پڑھایا ہے. آپ بیٹھے ہیں، آپ بیٹھے ہیں. اصل میں جو موقع کی چوٹ ہوتی ہے نا، وہ اثر رکھتی ہے. لوہا جب گرم ہو جانا، پھر آپ اس کو جیسے موڑے ویسے مڑ جاتا ہے. موقع کی باتیں اثر رکھتی ہیں اور پوری زندگی کو بدل دیتی ہیں. نکاح اللہ کے نام سے دو گواہوں کی موجودگی میں حق مہر کے تعین کے ساتھ جو نسبت قائم ہوتی ہے مرد اور عورت کی، اس کو ہم اور آپ نکاح کہتے ہیں، شادی کہتے ہیں. ایک بات یہ معلوم ہوئی کہ اللہ کے نام کا اتنا اثر ہے کہ یہ حرام کو حلال بنا دیتا ہے. ابھی اللہ کے نام سے جو ایجاب و قبول ہوا ہے، اس سے پہلے مرد پہ عورت، عورت پہ مرد، ایک دوسرے کو دیکھنا بھی ان کے لیے حرام تھا. لیکن اللہ کے نام کی وجہ سے جو نسبت قائم ہوئی ہے، اللہ نے اس حرمت کو حلت پہ تبدیل کر دیا ہے. جو آیت کریمہ میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے، اس میں اللہ تعالی نے شادی کے مقصد کو بیان کیا ہے. اس نکاح اور شادی کا بنیادی مقصد کیا ہے؟ یہ کوئی معاشرے کی رسم نہیں ہے. اور یاد رکھنا، نکاح یہ ایمان والی کی ایمان کی تکمیل کا سبب ہے. جیسے نماز کے لیے جانا عبادت، ایسے ہی نکاح کی تقریب میں آنا عبادت ہے. شادی کا ایک مقصد وہ گناہوں سے بچنا ہے. میاں بیوی ایک دوسرے کے لیے گناہوں کی حفاظت کا سبب بن جاتے ہیں. مرد عورت کی وجہ سے، عورت مرد کی وجہ سے گناہوں سے محفوظ ہو جاتی ہے. اور دوسرا مقصد ایمان کی تکمیل ہے. حدیث میں آتا ہے، پیغمبر اسلام السلام فرماتے ہیں کہ جب انسان ازدواجی زندگی میں قدم رکھتا ہے تو اسے نصف دین اور نصف ایمان حاصل ہو جاتا ہے، اور بقایا نصف ایمان تو وہ اللہ کے خوف اور عبادات اور اپنے اخلاق کے ذریعے سے پا لیتا ہے. تو نصف ایمان تو اس نے عبادات کے ذریعے سے رب سے ڈرتے ہوئے حاصل کیا، جب ازدواجی زندگی میں قدم رکھا تو اس کی ایمان کی تکمیل ہو گئی. یہ ایمان کی تکمیل کا لمحہ ہے. اور تیسرا مقصد اس شادی کا، عزت پانا ہے. بیوی خاوند کے لیے عزت کا ذریعہ، خاوند بیوی کے لیے عزت کا ذریعہ، یہ ایک دوسرے کے لیے عزت اور وقار کا ذریعہ بن جاتے ہیں. چوتھا مقصد اس نکاح اور شادی سے، محبتیں حاصل کرنا ہے. بیوی خاوند کی محبت کا سبب، خاوند بیوی کی محبت کا سبب ہے.
اسی طرح اگلا مقصد شادی اور نکاح کے ذریعے سے حیات رفیقہ کو حاصل کرنا ہے. وہ عورت جو اس دو بول سے پہلے اجنبی تھی, اللہ کے نام کی نسبت سے جو ایجاب و قبول ہوا, اللہ نے اسے ہمیشہ کے لیے حیات رفیقہ بنا دیا. حیات رفیقہ کو حاصل کرنا, اپنی زندگی کا سہارا پانا, اور ایک مقصد نیک اولاد کا حاصل ہونا, اس سے ایک مقصد یہ بھی ہوتا ہے. وقت کے انبیاء اس نعمت کو مانگتے رہے. زکریہ علیہ السلام نے کہا, اللہ ہڈیاں کمزور ہو چکی ہیں, اس عمر میں جا کے اللہ سے اولاد کی دولت اور نعمت مانگی, اللہ تعالی نے اولاد کی دولت عطا کر دی. تو شادی سے ایک بنیادی مقصد نیک اولاد کا حاصل کرنا ہے, جو وقت کے انبیاء بھی مانگتے رہے, اور ایک مقصد اس شادی سے لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا, جس آیت میں اللہ نے بیان کیا ہے لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا, سکون اور راحت کو پانا ہے. شادی یہ راحت و سکون کا سبب ہے. خاوند بیوی کے ذریعے سے راحت پاتا ہے, بیوی خاوند کے سہارے راحت پاتی ہے. اس کا مقصد یہ نہیں ہے کہ شادی ہو گئی تو سارے غم ہی ختم ہو گئے. نہیں, غم تو آتے ہیں, دنیا دار الامتحان ہے, یہ ایک نئی زندگی کا آغاز ہے. غم آئیں گے, پریشانیاں بھی آتی ہیں, یہ دنیا کا زندگی کا حصہ ہے. لیکن اللہ کہتا ہے لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا, تاکہ تم اس سے سکون پا سکو. کیا مطلب؟ اس کا یہ معنی نہیں ہے کہ سارے کے سارے غم ختم, اب کوئی پریشانی ہی نہیں آئے گی. کیا بادشاہوں کو غم نہیں پہنچتے؟ نہ پوچھو, وہ پریشانی اور وہ غم ان کے ہوتے ہیں جو کسی عام انسان کو نہیں پہنچتے. راتوں کی نیندیں تباہ ہوتی, سکون تباہ ہو جاتا ہے. شادی سے سکون پانے کا مطلب یہ ہے, اگر ظاہری غم اور پریشانی بھی آئی, ایک دوسرے کے سہارے کی وجہ سے انہیں دلی سکون رہے گا. خاوند پریشان ہے, بیوی اس کے لیے سکون کا ذریعہ. بیوی پریشان ہے, خاوند اس کو تسلی دے گا, سکون کا ذریعہ. ایک دوسرے کی وجہ سے یہ ذہنی سکون پالیں گے, جس کی وجہ سے وہ اس پریشانی اور غم کا مقابلہ بآسانی کر پائیں گے. یہ وہ بنیادی مقاصد ہیں شادی اور نکاح سے. دوسری بات یہ کہ قرآن کی روشنی میں اس نسبت کا کیا مقام ہے جو ابھی قائم ہوئی, مائے رضوان صاحب کی نسبت جو ابھی قائم ہوئی ہے, اس قرآن کی روشنی کی نظر میں اس کا کیا مقام ہے؟ اللہ فرماتے ہیں ہن لباس لکم وانتم لباس لہن, تم ان کے لیے لباس ہو, وہ تمہارے لیے لباس ہیں. میاں بیوی ایک دوسرے کے لیے لباس کے مانند ہیں. کیا مطلب؟ علماء لکھتے ہیں لباس کے ساتھ تشبیہ دینے کا مقصد یہ ہے کہ اگر خاوند میں کوئی عیب اور کمزوریاں ہیں تو بیوی اسے چھپاتی ہے, اگر بیوی میں کوئی کمزوریاں ہیں تو خاوند اسے چھپاتا ہے. لباس سے انسان کا جسم چھپتا ہے, انسان کی جسم کے عیب چھپتے ہیں. فرمائے میاں بیوی کی نسبت قائم ہوئی تو یہ ایک دوسرے کے عیب کو چھپانے کا ذریعہ ہے. یہ نہیں کہ ایک دوسرے کی کمزوریوں کو اچھالتے پھریں, جیسے آج صورتحال ہے, آباد گھر اجڑ جاتے ہیں. تو قرآن کی روشنی میں میاں بیوی لباس کے مانند, جیسے لباس سے انسان کی جسم کے عیب چھپتے ہیں, اسی طرح میاں بیوی ایک دوسرے کے عیب کو چھپانے کا ذریعہ بنتے ہیں. دوسری بات, لباس کے ذریعے سے انسان گرمی سردی کے مخالف حالات سے بچتا ہے, گرمی سردی سے بچتا ہے. شادی کے ذریعے سے
میاں بیوی گناہوں کے مختلف حالات سے بچ جاتے ہیں. گناہوں کے مختلف حالات سے محفوظ رہتے ہیں. اسی طرح لباس انسان کی عزت کا ذریعہ بنتا ہے، خوبصورتی کا ذریعہ بنتا ہے. تو میاں بیوی ایک دوسرے کے حسن کا ذریعہ ہے، شخصیت میں نکھار آتی ہے. جیسے خوبصورت لباس تنظیم کر لیں تو شخصیت نکھر جاتی ہے، اسی طرح جب ازدواجی زندگی میں قدم رکھتے ہیں تو میاں بیوی ایک دوسرے کی شخصیت کے نکھار کا ذریعہ بن جاتے ہیں. ان کی سوچ میں پختگی آتی ہے، ان کی گفتگو میں پختگی آتی ہے، ان کے ہر کام میں پختگی پیدا ہو جاتی ہے، نکھار آ جاتا ہے. اور اسی طرح لباس سے تشبیہ میاں بیوی کو دی، جیسے کہ لباس انسان کے جسم سے ہر چیز سے زیادہ قریب ہے. لباس اور جسم کے درمیان میں کوئی چیز حائل نہیں. بتلا دیا کہ میاں بیوی کا اتنا قرب ہوتا ہے کہ یہ ایک دوسرے کے لباس کے مانند ہیں، درمیان میں کوئی چیز حائل نہیں ہونی چاہیے. ماں کا مقام اپنا ہے، اس تک کوئی نہیں پہنچ سکتا، لیکن شریعت اجازت نہیں دیتی بیٹے کو کہ وہ بیوی اور اپنے درمیان میں ماں کو حائل کر دے، بیوی کو ماں باپ کے حوالے کر دے، قطعاً شریعت کی اجازت نہیں. فرمایا میاں بیوی لباس کے مانند ہیں، ان کا قرب اتنا ہے جیسا کہ لباس جسم کے بالکل قریب اور ساتھ ہوتا. یہ قرآن کی روشنی میں شادی، قرآن کی نظر میں یہ ہے شادی. بات کو سمیٹتا ہوں کہ میرے محبوب کی نظر میں شادی کا کیا مقام ہے. لیکن اس سے پہلے یہ بات ذہن میں رکھنا، شادی کا مقصد بتایا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا، تاکہ تم اس سے سکون پا سکو. تین چیزیں سکون کا ذریعہ بنتی ہیں. اپنے گھر سے، اپنے گھر میں انسان سکون پاتا ہے، نیک بیوی سے سکون پاتا ہے، اور رات کو اللہ نے سکون کے لیے بنایا ہے. گھر، نیک بیوی اور رات، یہ تین چیزیں ہیں جو سکون کا سبب اور ذریعہ ہیں. یعنی رات سکون کے لیے، اور اسی طرح لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا، یہ سکون کے لیے، رات سکون کے لیے. اب وہ شخص، تینوں کو جمع کریں، وہ خاوند جو اپنے گھر میں اپنی بیوی کے ساتھ رات گزارے گا، وہ سکون کی زندگی پالے گا. ترس آتا ہے ان مردوں پر، ترس آتا ہے ان مردوں پر جو سکون کو تلاش کرنے کے لیے یا روڈوں پہ گھومتے ہیں رات کو، یا ہوٹلوں پہ بیٹھے ہیں، یا چوکوں کو آباد کیے ہوئے ہیں. ایسے خاوند اور مردوں پہ ترس آتا ہے. سکون نہ ہوٹلوں میں ہے، نہ چوکوں میں ہے، نہ روڈوں میں ہے. اللہ نے سکون رکھا ہے تو رات کو اپنے گھر میں بیوی کے ساتھ رکھا ہے. آج یہ بہت بڑا المیہ ہے. خاوند رات کو 1 بجے گھر آئے گا. بھئی کیوں؟ دوستوں کے مجالس کو گرماتا رہا، گھر پہنچا تو بس تھکا ماندہ، پھر ایک بات بھی اس پہ آگ لگ رہی ہے، بیوی نے کوئی بات پوچھ لی تو بس آگ بگولا ہو جائے گا. اپنا سکون خود تباہ کر رہا ہے. فرمایا اپنے گھر میں بیوی کے ساتھ رات کا وقت گزارنا، مقصد یہ کہ وقت پہ گھر، رات کو گھر لوٹ کے آنا، یہ سکون کا ذریعہ ہے.
اور پیغمبر علیہ السلام کی سیرت طیبہ میں اگر ہم اور آپ دیکھیں جب یہ نسبت اتنی اہم ہے تو یہ بات ضروری ہو گئی کہ ہم ان اصولوں کو معلوم کریں جن اصول کے مطابق ہم یہ ازدواج زندگی گزار کے یقینی طور پہ سکون، عزت، کامیابی اور راحت کو پا سکتے ہیں. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد ہیں. ان کی ایک صفت یہ تھی کہ ان کی مزاج میں تحمل تھا، بردباری تھی، برداشت کا مادہ تھا. اچھے خاوند کی حیثیت سے زندگی گزارنے کے لیے ضروری ہے کہ خاوند کی مزاج میں تحمل ہو، بردباری ہو، برداشت کا مادہ ہو. حدیث میں آتا ہے جو دنیا میں جتنے مرتبہ غصے کا کڑوا گھونٹ پیے گا اتنی ہی مرتبہ اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اسے اپنا دیدار اور مشاہدہ عطا فرمائیں گے. مزاج میں تحمل اگر ابھی تک نہیں تھا تو اب مزاج کو بدلنا پڑے گا، کیونکہ نسبت بڑی عظیم ہے. نسبت بڑی عظیم ہے، مزاج میں تحمل پیدا کریں. اگر میرا مزاج ہے تو گھر والوں کا بھی تو کوئی مزاج ہوگا، اس پہ کے بھی کوئی احساسات ہوں گے، کوئی جذبات ہوں گے، اس کے بھی کوئی چاہتے ہوں گی. آج کے معاشرے کی خاوند کی حالت ہے کہ وہ صرف اپنے مزاج کو جانتا ہے، وہ بیوی کے مزاج کو سمجھنے کی کوشش ہی نہیں کرتا. یہ بہت بڑی غلطی ہے جس کی وجہ سے دنیا کا گھر وہ بربادی کے کنارے پہ آ کے کھڑا ہو جاتا ہے. ایک دوسرے کے مزاج کا خیال، تحمل ہوگا تو خیال رکھ سکوں گا. اور یہ میرے محبوب پیغمبر کے اخلاق ہیں، دوسرے کے مزاج کا خیال رکھنا. حتیٰ کہ آپ نے جنت کی سیر کرتے ہوئے بھی اپنی امتی کی مزاج کا لحاظ کیا ہے. معراج کی رات جنت میں قدم رکھا، عمارتوں پہ نظر پڑی، ایک میں عمارت نگاہوں میں حسین ٹھہری. ارادہ کیا کہ اندر داخل ہو کے دیکھوں، لیکن داخل ہونے سے پہلے جبریل امین سے پوچھا، جبریل یہ مکان اللہ نے کس کے لیے بنایا؟ محبوب آپ کے غلام عمر فاروق کے لیے بنایا. عمر کو بلا کے واقعہ سنا رہے تھے، فرمایا عمر جب تیرا نام سنا تیری غیرت سامنے آ گئی، قدموں کو تیرے گھر میں داخل ہونے سے روک لیا. عمر کی آنکھوں میں آنسو، محبوب آپ اگر میرے گھر میں داخل ہوتے میرے لیے تو سعادت کی بات تھی. معلوم ہوا جنت میں بھی آپ نے اپنی امتی کی مزاج کا خیال کیا. تو مزاج میں تحمل ہوگا تو میاں بیوی ایک دوسرے کے مزاج کا لحاظ کرتے ہوئے راحت و سکون کو پا جائیں گے. اور دوسری صفت جو حضرت عثمان غنی کی تھی وہ تھی سخاوت. خاوند کو چاہیے کہ اپنی استطاعت اور طاقت کے مطابق گھر والوں پہ فراوانی رکھے. گھر والوں پہ خرچ کرنا یہ صدقے کا ثواب رکھتا ہے، لیکن آج بہت بڑا المیہ ہے، جب میاں بیوی کے درمیان میں کوئی اونچ نیچ کا معاملہ آ جائے تو پھر خاوند بیوی کے مقابلے میں اپنی آمدنی کو ہتھیار بنا لیتا ہے. اپنی آمدنی ہتھیار کے طور پہ استعمال کرتے ہوئے اس کی ضروریات کو بند کر دے گا، اس کا خرچہ روک لے گا. یاد رکھنا یہ مردانگی کے بھی خلاف ہے. اللہ نے خاوند کو مرد بنایا ہے، یہ مردانگی کے شان کے بھی خلاف ہے کہ جن سے ضعیف کے مقابلے میں اپنی آمدنی کو ہتھیار بنا لے. نہیں تو گھر والوں پہ فراوانی اپنی طاقت اور استطاعت کے مطابق، باقاعدہ ان کا جیب خرچ مقرر کریں جتنی استطاعت ہے، اور وہ جیب خرچ دے کے پھر ان سے پوچھے نہیں وہ کہاں گئے وہ پیسے، کتنے خرچ ہو گئے ہیں. نہیں، ہو سکتا ہے اس کا بھائی کا بیٹا ہو، ملنے آیا ہو، اس کا دل چاہے اس نے کچھ اسے دے دیے ہوں گے. اس کی بہن کا بچہ آیا ہے، کوئی دل چاہو گا کچھ اسے دے دیے ہوں گے. کوئی محلے میں غریب ہوگی، کوئی آتی جاتی ہوگی، اس کی غربت کو دیکھ کے اس کے ساتھ تعاون کرنا چاہتی ہوگی، کچھ اس کو دے دیے ہوں گے. اب میں دینے کے بعد محتسب بن کے کھڑا ہو جاؤں، وہ میں نے اتنا خرچہ دیا تھا کہاں گیا؟ بالکل غلط. اس کی اپنی ذاتی چھوٹی چھوٹی ضروریات ہوں گی، کیا وہ ایک ایک پیسہ آپ سے ہر وقت مانگتی پھرے گی؟ جیب خرچی اپنی
اپنی طاقت کے مطابق مقرر کریں دے کے بھول جائیں. تیسری صفت جو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تھی وہ بھی آپ کے دامات تھے, وہ تھی شجاعت, تحمل, سخاوت. اور خاون میں تیسری صفت ہونی چاہیے شجاعت, بہادری, ہمت. کیوں؟ نکاح سے پہلے تو ایک ماں باپ تھے, اب دو ماں باپ ہیں. اب رضوان صاحب نے دو خاندانوں کو لے کے چلنا ہے اور اپنے گھر کے ماحول کو بھی چلانا ہے. اب ہمت کے ساتھ چلنا ہوگا, اپنے کندھوں پہ بوجھ اٹھانا ہوگا. آج خاون کی کوشش ہوتی ہے بوجھ میں بیوی کے کندھوں پہ ڈالوں, یہ اپنے پاؤں پہ کلہاڑی مارنے کے مترادف ہے, اپنے گھر کو خود تباہ کر رہا ہے. مرد خاون کو چاہیے کہ وہ بیوی کا بوجھ بھی اپنے کندھوں پہ اٹھائے. تو مزاج میں شجاعت اور ہمت کا ہونا انتہائی ضروری. ممکن ہے اس طویل سفر میں جو پوری زندگی کا سفر ہے کچھ موڑ ایسے آ جائیں جس موڑ پہ چند قدم ہمت اور شجاعت کے ساتھ اٹھا کر اس سفر کو باقی رکھنا پڑے. ہاں یہ ہو جاتا ہے, یہ ہو جاتا ہے. ایک طرف ماں باپ ہیں, ایک طرف بیوی ہے, بیوی بچے ہیں. ممکن ہے کچھ موڑ ایسے آئیں جہاں ہمت و شجاعت سے قدم بڑھا کے اس سفر کو باقی رکھنا پڑے, ٹوٹنے سے بچانا پڑے. تو مزاج میں شجاعت کا ہونا بہت ضروری. نہ آپ ماں کو بیوی پہ قربان کر سکتے ہو, نہ بیوی کو ماں پہ قربان کر سکتے ہو. بیٹے کو چاہیے ماں پہ خود قربان ہو. آج ہم خود قربان نہیں ہوتے, بیوی کو آگے کر دیتے ہیں. یہ بہت بڑی غلطی. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ معاملہ اونچ نیچ ہو رہا ہے, اگر بیوی کی غلطی ہے تو اسے پیار سے سمجھائیں, پیار سے سمجھائیں. میرے ماں باپ ہیں, تیرے بھی ماں باپ ہیں, میں تیری ماں باپ کی خدمت کروں گا تو میرے ماں باپ کی خدمت کر, جنت کما لیں گے. اگر سمجھتے ہیں کہ واقعی والدہ کی طرف سے ذرا سختی ہے تو ان سے نرمی کے ساتھ بات کر لیں, کوئی اچھے موڈ میں بیٹھی ہوں, ماں ہے. اور اگر ابتدا سے تماشائی بن گیا اور یہ چھوٹی چھوٹی باتوں کو نظر انداز کرتا گیا, یہ کل کو جا کے بہت بڑا پہاڑ بن جائے گا. ہاں پھر نوجوان پریشان ہو جاتا ہے. تو مزاج میں شجاعت, تحمل, سخاوت, شجاعت, یہ تین بنیادی صفات ہیں ایک اچھے خاوند کی حیثیت سے زندگی گزارنے کے لیے. اسی طرح حضرت علی رضی اللہ عنہ کا قول ہے کہ اچھی بیوی کی حیثیت سے زندگی گزارنے کے لیے ایک بچی کے لیے بھی تین صفات ہیں. اس کے آنکھ میں حیا ہو, دل میں نیکی کا جذبہ ہو, اور اس کے ہاتھ خاوند کی خدمت میں مصروف ہو. ہاں آنکھ میں حیا, دل میں نیکی کا جذبہ کہ خاوند کی خدمت ہے, یہ میں نیکیاں کما رہی ہوں. تیسری اور آخری بات, پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے ہاں اس نسبت کا کیا مقام ہے جو ابھی قائم ہوئی؟ توجہ کرنا, بڑی اہم بات عرض کر رہا ہوں. یہ صرف رضوان صاحب کے لیے نہیں, میرے اور آپ کی بھی ضرورت ہے. جتنی باتیں میں نے کی یہ ہم سب کی ضرورت ہے. یہ تو اللہ نے جزائے خیر دے کہ یہ ذریعہ بن گئے, انہوں نے اپنی خوشی کو دین کے رنگ میں رنگا. جو اپنی خانہ آبادی کے موقع پر اللہ کو یاد رکھتا ہے, اللہ پھر اسے پوری زندگی یاد رکھتا ہے. یاد رکھنا خوشی کے موقع پہ اللہ کو کبھی نہ بھولانا, اللہ کو کبھی نہ بھولانا. اگر رب نے بھلا دیا تو پھر میرے کہیں پاؤں نہیں جم سکیں گے. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی ازدواجی زندگی کی تین بنیادی سنتیں خاون کے لیے. محبوب گھر تشریف لائے. ہمارے اور آپ کے ماں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے گھر کے صحن میں چار پیپے تشریف فرمائے.
مدینہ منورہ میں ایک میوزیم بنا ہے، انہوں نے اللہ انہیں جزائے خیر دے تاریخ کی اور احادیث کی روشنی میں انہوں نے مدینہ منورہ کے اندر یعنی روزہ مبارک، حجرہ مبارک، جتنے حجرات تھے اور جتنے غزوات ہوئے ان سب کا نقشہ جو ہے نا وہ باقاعدہ یعنی اس اسٹیج سے بڑے بڑے شیشے ہیں اس کے اندر باقاعدہ انہوں نے جس ترتیب کے ساتھ بھی بنایا پورا نقشہ بنایا ہوا ہے. وہ لائٹ دباتے ہیں وہ دیتے یہ جبل احد ہے جی، یہاں سے مسلمانوں کا لشکر آ رہا ہے سب لائٹیں جل رہی ہیں، یہ وہ دوسرے بٹن دبائے یہ سرخ لائٹیں جل رہی ہیں یہ کفار کا لشکر آ رہا ہے، اس طرح یہ دو پہلے آپس میں تقابل میں آئے، پھر اس طرح ہوا، اس طرح کے سارے غزوات بھی اور حجرات کے نقشے باقاعدہ یوں لگتا ہے جیسے مٹی کے بنے ہوئے ہوں، وہ تیلوں سے اور کچھ طرح کے کیمیکل سے بنائے ہوئے ہیں. تو بات میں نے اس لیے عرض کی، مجھے یاد آ گئی یہ دو سال پہلے کی بات ہے کہ حجرہ مبارک دیکھا ابتدائی دور میں، ایک حجرے میں سے دوسرا دروازہ ہے اس سے تیسرا دروازہ، یہ حجرہ مبارک ساتھ تھے، امی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ کا حجرہ مبارک، اس کے ساتھ ایک چھوٹا سا صحن ہے، اس صحن میں باقی انہوں نے ایک چارپی بھی بنائی ہوئی ہے، اتنی سی چارپی تیلوں سے بنائی ہوئی ہے، وہ چارپی پڑی ہے. وہ جب دیکھا تو یہی واقعہ یاد آ گیا، امی عائشہ صحن میں چارپی پہ تشریف فرمائے، ہاتھ میں پانی کا پیالہ، محبوب پیغمبر داخل ہوئے تو بلند آواز سے سلام ڈالا، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خاوند کے لیے ازدواجی سنت معلوم ہوئی، جب بھی گھر میں آئے تو اپنی بیوی پہ بلند آواز سے سلام ڈالے، اگر سامنے نہیں کمرے میں ہے تو آواز سن کے پتہ چل جائے گا میرے سر کا تاج آ گیا. ہاں یہ عادت بنائے، عادت بلند آواز سے سلام ڈالا، آگے بڑھے، کہا ہمیرا پانی بچا کے مجھے بھی دے دینا، ہمیرا پانی بچا کے مجھے بھی دے دینا. دوسری سنت معلوم ہوئی، محبوب حضرت عائشہ کو نام سے نہیں پکارتے تھے، نام سے نہیں پکارتے تھے، ہمیرا کے لقب سے پکارتے تھے، بلکہ ایک موقع باب نے کہا فرمایا یا عائش، نام کو مختصر کر کے، یہ محبت کی بنیاد پہ ہوتا ہے. عائشہ نے کہا یا عائش حاضر جبریل، یہ جبریل امین تھے اور آپ کو سلام کہہ رہے تھے. یہ نہیں کہے کہ عائشہ عائش، جیسے نادیہ سے نادی، سعدیہ سے سعدی، یہ محبت کی بنیاد پہ مستقل آپ ہمیرا کے لقب سے پکارا کرتے تھے. ہمیرا سفید چہرے والی جس میں سرخائی کی آمیزش ہو، احمر سے ہے، آج کل کی زبان میں پنکی کہہ دے، پنکی یعنی چہرے میں سفیدی ہے اور اس میں سرخائی کی آمیزش، ہمیرا کے لقب سے پکارتے تھے. فرمایا ہمیرا پانی بچا کے مجھے بھی دے دینا. تو خاون کے لیے ازدواجی زندگی کی محبوب پیغمبر کی دوسری سنت، خاون کو چاہیے اپنی محبت کے جذبات میں اپنی بیوی کے لیے اس کے نام کے علاوہ ایک اچھے نام کا انتخاب کرے، اس نام سے بیوی کو پکارے، ہر پکار پہ سنت زندہ ہوگی اور محبتیں بڑھتی چلی جائیں گی. یہ بات مسلم ہے، جہاں سنتیں زندہ ہوتی ہیں وہاں نفرتیں نہیں ٹھہرتی، وہاں محبتیں جنم لیتی ہیں. سنت زندہ ہوگی محبتیں جنم لیں گی، کر کے دیکھ لیں. اب آپ سوچیں گے بھائی ابھی تک تو ہم نام لے کے پکارتے رہے، اولاد بھی جوان ہو گئے، اب کوئی اور نام رکھوں گے وہ کہیں گے یہ دوسری کہاں سے آ گئی. میں اس کا بھی حل بتا دیتا ہوں آپ کو، اس کا حل یہ ہے کہ جو بھی نام ہے گھر والوں کا، مثال کے طور پہ گھر والوں کا نام ہے فاطمہ، آپ فاطمہ نہ کہیں، آپ کہیں فاطمہ جی، لفظ جی لگا دیں، زینب جی، فہمیدہ جی، آپ لفظ جی لگا دیں گے نام وہی لیں، آپ کی اس پکار پہ سنت ادا ہوتی جائے گی. یہ تو آسان ہے نا، لیکن مزاج نہیں کرنے دے گا. جب نام کے ساتھ جی کہو گے تو غصہ تو کر ہی نہیں سکو گے. ہم سمجھتے ہیں کہ غصے ہونا یہ مردانگی ہے، یہ مردانگی نہیں ہے، یہ نادانی ہے، ناسمجھی ہے، یہ نسبت پیار و محبت کی نسبت ہے. فرمایا ہمیرا پانی بچا کے مجھے بھی دے دینا. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے پانی بچایا، پیالہ پیش کر دیا، اپنے ہاتھوں میں لیا. تیسری سنت،
دیکھا کہ حمیرہ نے کہاں ہونٹ مبارک لگا کے پانی پیا تھا، پیالے کو گھمایا، اسی جگہ پہ ہونٹ مبارک لگا کے باقی پانی نوش کر لیا۔ تیسری سنت معلوم ہوئی، خاوند کو چاہیے جتنا ممکن ہو سکے گھر والوں کو محبت دے، ہاں کسی انداز سے بھی ہو، یعنی ایسا انداز اختیار کرے کہ گھر والوں کو محسوس ہو کہ خاوند مجھے محبت دے رہا ہے، میرے سے محبت کرتا۔ یہ محبوب کی سنت ہے، مسلمان ہو اور محبوب کی سنت پہ شرمائے، کھانا کھاتے ہو ایک نوالہ اٹھا کے بیوی کے منہ میں دے دے، محبوب کی سنت پہ ایمان والے شرمائیے کیسے ہو سکتا ہے؟ محبوب کی سنتوں کو گھر میں زندہ کریں گے، اپنے آنکھوں سے دیکھیں گے کہ میرا گھر جنت کا گھر بن جائے گا۔ اچھا کچھ باتیں ایسی ہیں جو خاوند کو قدرت فطرت کی زبان میں سمجھاتی ہے، قدرت فطرت کی زبان میں خاوند کو پیغام دیتی ہے، وہ بھی میں عرض کر دیتا ہوں۔ حضرت حوا کو اللہ نے حضرت آدم کے پسلی سے پیدا کیا ہے، یعنی بیوی خاوند کے پسلیوں سے پیدا ہوئی ہے، ایسے ہی ہے نا۔ حضرت آدم کو تو اللہ نے دفعتن بنایا ہے، ڈھانچہ تیار کروایا، روح پھونک ڈالی، حضرت آدم کو زندگی مل گئی۔ یہ آدم علیہ السلام کی تخلیق تھی، میرے اور آپ کی تخلیق تدریجن ہے، اور ہمارا آپ کی ماں حضرت حوا کو اللہ نے حضرت آدم کے پسلی سے پیدا کر دیا، رب تو قادر ہے۔ یہاں قدرت فطرت کی زبان میں خاوند کو پیغام دے رہی ہے، اگر اللہ چاہتا تو بیوی کو خاوند کے قدموں سے بھی پیدا کر دیتا، رب چاہتا تو بیوی کو خاوند کے سر سے بھی پیدا کر دیتا، نہیں کیا، قدموں سے اس لیے نہیں پیدا کیا، خاموں کو بتلانا تھا کہ بیوی کو قدموں کے نیچے ہی نہ رونتے رہنا، اس کے بھی احساسات کا خیال کرنا، اس کی بھی چاہتوں کا خیال کرنا، سر سے نہیں پیدا کیا، یہ پیغام دیا کہ سر پہ بھی مسلط نہ کر لینا، کہ پھر نہ حلال دیکھو نہ حرام، بیوی کی فرمائشیں پوری جو کرنی نہیں، حلال کے دائرے کے اندر پوری کرو۔ پسلی سے پیدا کر کے بتلا دیا کہ بیوی کو اپنے دل کے قریب رکھنا، کیونکہ جسم کا دل کے قریب سب سے زیادہ جو حصہ ہے وہ پسلیاں ہیں۔ فرمایا خاوند کو چاہیے کہ بیوی کو اپنے دل کے قریب رکھے، یہ قدرت فطرت کی زبان میں بتا رہی ہے، لیکن آج ہم یا قدموں کے نیچے رونتے ہیں یا سر پہ مسلط کر لیتے ہیں، دل سے دور رکھتے ہیں، فطرت کے خلاف، شریعت کے خلاف تو ہے، فطرت کے خلاف۔ یہی وجہ ہے کہ خاوند اپنے دل کی باتیں بیوی سے نہیں کہتا، دوستوں میں تذکرے کرتا ہے، بیوی اپنے دل کی باتیں خاوند سے نہیں کہہ سکتی، سہیلیوں میں تذکرے کرتی ہے۔ نہ قدموں کے نیچے روندے نہ سر پہ مسلط کریں، بلکہ اس کو دل کے قریب رکھیں۔ جب فطرت کے مطابق کام ہوگا تو خوشحالی آئے گی، سکون آئے گا، اطمینان آئے گا، برکتیں آئیں گی۔ اور دوسرا پیغام فطرت کا، پسلیاں سیدھی ہیں یا ٹیڑھی ہیں؟ ٹیڑھی ہیں نا، اب اگر یہ سیدھی ہوتی اچھی لگتی، چوڑی ہوتی ہیں سائڈوں پہ چپتی ہوئی بری لگتی نا۔ معلوم ہوا کہ پسلیوں کے ٹیڑھے پن میں حسن ہے، پسلیوں کے ٹیڑھے پن میں حسن ہے، اگر اس کو یہ سیدھا ہوتی تو بری لگتی، حسن نہ ہوتا۔ عورت کے ٹیڑھے پن میں اللہ نے حسن رکھا ہے، مزاج میں ٹیڑھا پن ہے لیکن اس ٹیڑھے پن میں حسن ہے، اگر اس کو بالکل سیدھا کرنے کی کوشش کرو گے ٹوٹ جائے گی یا حسن ختم ہو جائے گا۔ بیوی نے خاوند سے ہی نخرے کرنے ہیں، خاوند کے سامنے اسے ناز و نیاز کا اظہار کرنا ہے، تو خاوند کو چاہیے کہ اس کی نیازداری بھی کرے، ناز و نیاز کو اٹھائے جو اخلاق کے دائرے میں ہے۔ ہاں یہ نہیں کہ ہر بات پہ چھٹک دے، صوفی صاحب ہیں جی ماشاءاللہ صوفی صاحب ہیں، ایسے صوفی مت بنو، شریعت کے بدنامی کا سبب ہے۔ ہاں نہ بالکل سیدھا کرنے کی کوشش کرو، فطرت کو کیسے بدل سکتے ہو؟ اس کی اسی ٹیڑھے پن میں حسن ہے، اس کو انجوائے کرو۔
اس کے ناز و نیاز کو، اس کے نخروں کو برداشت کر لو، مسکرا کے جواب دے دو، کوئی اچھی بات کہہ دو. اگر وہ تھوڑے سے بھی بیچارے کو کرے، اب اس نے خاون سے ہی نخرے کرنے نا، باپ سے کر سکتی ہے، بھائی سے خاون سے کرے گی. آگے خاون بھی ماشاءاللہ خوش صوفی ہو، وہ وہیں جھٹک کے رکھ دے، کیا رہ جائے؟ نہیں، یہ غلط. اسے کہتے ہیں صوفی بنو لیکن خشک صوفی نہ بنو. صوفی خشک صوفی میں بڑا فرق ہے. صوفی بنو، صوفی کا مطلب صاف، آپ کی محبت صاف ہو، آپ کے جذبات صاف ہوں، آپ کی چاہتیں صاف ہوں، آپ کی نگاہ صاف ہو، آپ کی زبان صاف ہو، آپ کی سوچ صاف ہو، آپ کے معاملات صاف ہوں، آپ کا آمدنی صاف ہو. صوفی بنو، خشک نہ بنو. نہ بدنامی کا سبب، گھر کی تباہی کا سبب. ایک لطیفہ ہے لیکن اس میں ایک سبق ہے. ایک شخص تھا نا، اسے کوئی کھتا زیادہ لگ گیا تھا، جذبہ زیادہ آ گیا تھا اس میں. یار ہر نیکی پہ، نیکی کی ارادے پہ بھی اللہ نیکی دیتا ہے، بات ایک جذبہ بن جاتا ہے نا. جذبہ تو اچھا تھا لیکن اس کو دائرے میں رکھنا بھی تو ضروری ہے نا. نیکی پہ، نیکی کی ارادے پہ نیکی ملتی ہے. ایک دن گھر آیا، بیوی سے کہنے لگا داڑھی رکھ. اب بیوی پہلے تو سن کے پریشان ہو گئی. جی کیا کہا؟ جی میں کہہ رہا ہوں داڑھی رکھ. میں داڑھی رکھوں؟ ہاں تو داڑھی. میں عورت ہوں، میری تو داڑھی نہیں آتی. اس نے کہا میں جو کہہ رہا ہوں تو داڑھی رکھ. کیسے رکھوں؟ تو داڑھی رکھنے کا ارادہ کر لے، ایک نیکی تو مل جائے گی. تو خدا را ایسے خوش صوفی نہ بننا جو بیویوں سے داڑھی رکھنے کے ارادے کرواتے پھرو. صوفی بنو، خشک نہ بنو. بس دین میں بڑی لچک ہے، دین میں لچک ہے، دین میں کوئی بند گلی نہیں. بات لمبی ہو جائے گی، اس پہ بڑے واقعات ہیں امی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے. ہاں تو میں بات کو سمیٹ رہا ہوں، آخر بات عرض کر رہا ہوں. تو مزاج میں تحمل، سخاوت، شجاعت، ٹھیک، اور فطرت کا پیغام دل کے قریب رکھنا. آپس میں گھر کا جو معاملہ ہو آپس میں مشورہ کرو. ضرورت نہیں بھی محسوس ہو رہے بیوی کو بٹھا کے مشورہ کرو، اس کے دل میں آئے کہ خاون کے دل میں میری اہمیت ہے. نئی ضرورت محسوس کر رہے لیکن اس مشورے میں شامل کرو. جب پیغمبر علیہ السلام اور صحابہ کو بیت اللہ شریف جانے سے روک لیا گیا، اب قربانیاں ساتھ لے کے آئے تھے، پریشانی بن گئی. آپ نے فرمایا صحابہ قربانیاں یہیں ذبح کر دو، جانور قربان کر دو. اب کوئی صحابی نہیں اٹھ رہا، سارے ایسے ششدر بیٹھے ہیں. آپ نے دیکھا تو گھر آئے ہمارے، آپ کی ماں حضرت میمونہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس وقت آپ کے ساتھ سفر پہ تھی. آپ نے حضرت میمونہ سے مشورہ کیا، کہا میمونہ یہ معاملہ ہے. انہوں نے بڑا خوبصورت مشورہ دیا، کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرا مشورہ یہ ہے کہ پہلے آپ خود اٹھ کے اپنی قربانی کو ذبح کر دو، صحابہ دیکھ کر اپنی قربانیاں ذبح کر ڈالیں گے. باہر آئے، ایک قربانی جب اپنی ذبح کی تو بس صحابہ یک دم اٹھے، ہر ایک نے اپنی قربانی ذبح کر ڈالی. گھر والوں کو مشورے میں شامل رکھو. آخری بات عرض کر رہا ہوں کہ خاون کو بیوی کے حق میں بیوی کے لیے دو بہت بڑی سفارشیں ہیں، بہت بڑی سفارش ہیں. دنیاوی اعتبار سے اگر کسی ہمارے سے اوپر کسی بڑے کچھ دیندار یا دنیا دار کے اعتبار سے سفارش آ جائے تو ہماری کوشش ہوتی ہے کہ یہ نظر انداز نہ کروں. دو بہت بڑی سفارشیں ہیں بیویوں کے حق میں خاوندوں کے لیے. آپ کہیں گے کتنی بڑی سفارش؟ ایک اللہ کی سفارش ہے اور ایک اللہ کی نبی کی سفارش ہے. اب اس سے اندازہ لگائیں کہ بیوی کی نسبت کا کیا مقام ہے.
اللہ تعالیٰ سفارش کر رہے ہیں خاوندوں کو بیوی کے لیے، فرمائے وَعَاشِرُوهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ، وَعَاشِرُوهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ، ان کے ساتھ اچھا سلوک کرو. خاوندوں سے کہا جا رہا ہے بیویوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنا، یہ رب سفارش کر رہا ہے، مالک الملک ہے، میرا اور آپ کا رازق ہے. اور محبوب پیغمبر نے سفارش فرمائی دنیا سے جاتے جاتے، الصلاة الصلاة وما ملکت ایمانکم. بعض علماء نے لکھا ہے کہ وما ملکت ایمانکم سے مراد بیویاں ہیں. فرمایا نماز کا خیال کرنا اور اپنی بیویوں کا لحاظ رکھنا، یہ محبوب پیغمبر کی سفارش ہے بیویوں کے حق میں. اب اگر میں اور آپ اتنی بڑی عظیم ذات کی سفارش کو نعوذ باللہ ٹھکرائیں گے تو گھر میں سکون پالیں گے؟ قطن نہیں. یہ بات پلے باندھ کے جانا، پلے باندھ کے. بیوی جیسے کیسی ہے آپ تو لائن باندھ دیں گے اس کے خلاف، تو یہ ہے یہ ہے یہ ہے، یہ اپنے آپ کو سچا ثابت کرنے کے لیے سب کچھ ہے، لیکن یہ دو سفارشیں سب کچھ سے بڑھ کر ہیں. رب کی سفارش بیوی کے حق میں خاوند کو، اور نبی کی سفارش بیوی کے حق میں خاوند کو. اللہ کہتے ہیں ان کے ساتھ اچھا برتاؤ کرو، محبوب کہتے ہیں ان کا خیال کرو. تو اگر ان کو ٹھکرا دیا تو پھر ہم ٹوکرے ٹھوکرے کھاتے پھریں. حضرت اشرف علی تھانوی رحمت اللہ تعالی نے ایک واقعہ لکھا ہے. ایک میاں بیوی تھے، پیار و محبت کی زندگی بسر ہو رہی تھی، لیکن یہ بات مسلم ہے. ایک مقام پہ جا کے تلخ کلامی کا شکار ہو گئے. یہ بات مسلم ہے کہ روڈ پہ دو تجربہ ڈرائیور بھی کہیں نہ کہیں ٹکرا جاتے ہیں. برتن کٹھے پڑے ہوں تو کھڑک ہی جاتے ہیں. پیار و محبت کی زندگی تھی، ایک موڑ پہ تلخ کلامی کا شکار ہو گئے. بس وہ کہتے ہیں نا، جب غصے میں آ کے خاوند کا ہاتھ چلتا ہے تو مقابلے میں اگر بیوی خاموش ہو جائے تو وہ خاوند کو شرمندگی پہ مجبور کر سکتی ہے، اور اگر خاوند کے ہاتھ کے مقابلے میں بیوی کی زبان چل گئی، یاد رکھنا وہ تلوار سے زیادہ تیز ہوتی ہے. وہ رشتے جس کو تلوار نہیں کاٹ سکتی اسے بیوی کی زبان کاٹ دیتی ہے. تو بیوی سے کوئی غلطی ہوئی، خاوند پھرے تو بڑا غصے میں آیا، پھر سمجھدار تھا اس نے اپنے آپ کو سنبھالا اور اسے معاف کر دیا، درگزر کا معاملہ کر دیا، اور پھر پیار و محبت کی زندگی بسر ہوتی رہی. آج تو ایسے خاندان گھرانے میرے سامنے ہیں کہ 40-40 سال تک میاں بیوی کا تعلق کٹا رہا. جائیدادوں کا جھگڑا نہیں، سونے کا جھگڑا نہیں، بس یہی تھوک کی لڑائی. معاف کرنا چونکہ ہماری کتاب میں نہیں، بیوی ہو کے اس نے یہ کر دیا اور یہ کہہ دیا، کیا مطلب؟ وہ پتھر کی ہے؟ وہ انسان نہیں؟ اس کے سینے میں دل نہیں؟ یہ سب کچھ میرے لیے، اس کے لیے کچھ بھی نہیں. ایک صحابی و صحابیہ کے بارے میں آتا ہے کہ وہ گھر والے کبھی اونچا بول لیتے تھے، تو ایک دن خاون نے سوچا کہ امیر المومنین عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ کا دور تھا، کہ میں جا کے امیر المومنین کو شکایت کرتا ہوں، وہ سیدھا کر دیں گے، بجائے اس کے کہ میں کوئی آگے اور بڑھ کے بات کروں تو معاملہ بگڑ نہ جائے، ان کے ذریعے سے کلواتا ہوں، وہ سیدھا کر دیں گے. اللہ کی شان، جب حضرت امیر المومنین کے دروازے پہ آئے، دستک دی، تو دستک دیتی کانوں نے کچھ آوازیں سنی، اسے محسوس ہو گیا جو شکایت میں لے کے آئے ہوں وہ یہاں بھی موجود ہے. تو بیچارہ واپس جانے لگا کہ میں اب کیا شکایت کروں گا اپنی. اتنے میں امیر المومنین نکلا، دیکھا ایک شخص دروازہ کھٹکا کے واپس جا رہا، بلایا، واپس آیا، کیسے آئے تھے؟ امیر المومنین ایک شکایت لے کے آیا تھا، لیکن مجھے اس کے اثرات یہاں بھی محسوس ہوئے، تو میں نے کہا چھوڑو میں اپنی کیا شکایت کروں، میں واپس جا رہا ہوں. کہ کیا ہوا؟ کہ بیوی ہے، کبھی میرے سامنے اونچا بول لیتی ہے تو میرے سے برداشت نہیں ہوتا. تو توجہ کرنا، دل پہ لکھنا. امیر المومنین عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا، دیکھو بیوی
کہ کچھ دور پہلے پیچھے جا کے سوچیں جب فلش سسٹم نہیں تھا اور یہ سارے سادہ صورتحال تھی. فرمایا یہ بیوی صرف بیوی نہیں, یہ میری بھنگن بھی ہے, میری دھوبن بھی ہے, میری باورچن بھی ہے, میرے بچوں کی ماں نہیں ان کی ماسی بھی ہے, یہ میری اتنی خدمتیں کرے میں اس کا ایک اونچا بول بھی برداشت نہ کر سکوں تو میں کہاں کا مرد رہا. بس اس نے کہا میرا مومن میرا مسئلہ حل, مطمئن ہو کے چلا گیا. تو یاد رکھنا کبھی کوئی ایسی بات آئے تو اس کی اچھائیاں ذہن میں لاؤ. شیطان اس وقت اچھائیوں کو چھپا دے گا, اس برائی کو اٹھا اٹھا کے پیش کرے گا تاکہ کسی طریقے سے بگڑ جائے. تو اس وقت اس کی اچھائیوں کا اپنے ذہن میں لاؤ. تنہائی میں بیٹھے ہو, غصے میں بیٹھے ہو, ناراضگی میں بیٹھے ہو, تھوڑا سا سوچو یار یہ اتنی خدمت کرتی ہے, یہ کرتی ہے, یہ کرتی ہے, یہ کرتی ہے, معاملہ سلجھ جائے گا. خاون نے معاف کر دیا. کچھ عرصے بعد خاون کا انتقال ہو گیا. کسی نے خواب میں دیکھا, پوچھا کیا معاملہ بنا؟ کہنے لگا میرے دامن میں کوئی نیکی نہیں تھی, میرے پلے کچھ نہیں تھا, لیکن اللہ نے خاص کرم کر دیا. کیا وہ کیسے ہوا؟ کہنے لگا اللہ نے کہا میرے بندے تو نے دنیا میں ایک مرتبہ اپنی بیوی کو میری بندی سمجھ کے معاف کیا تھا, آج میں تجھے اپنا بندہ سمجھ کے معاف کر رہا ہوں. تو اگر ہم اور آپ اس نسبت کی لاج رکھیں گے تو اللہ بھی میرے اور آپ کی لاج رکھے گا. دعا ہے اللہ تعالیٰ اس نسبت میں خوشیاں اور برکتیں پیدا فرمائے. اللہ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرما دے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.